अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो नाज़रीन, आज हम फिर से आपके सामने एक नए इरादे के साथ हाजिर हुए हैं। उम्मीद है आप हमारा साथ देंगे। तो आज की इस वीडियो में हम एक नया तरीका अपनाएंगे जिससे हमें भी और आपको भी ज्यादा से ज्यादा फायदा होगा, इंशाल्लाह जरूर होगा। वो ये है कि एक किताब है जिसका नाम आज का सबक है। उसको मुरतब किया है हजरत कारी शफी साहिब मुल्तानी ने, जिसको इस्लामी महीनों, इस्लामी साल के एतबार से तरतीब दिया गया है और रोजाना की बुनियाद पर एक सबक रखा गया है। और मसरूफ हजरात के लिए ये बेहतरीन किताब है। जो इस्लाम को पढ़ नहीं पाते हैं, इस्लाम को सुन नहीं पाते हैं, वो अगर रोजाना उस किताब का सिर्फ एक सबक पढ़ेंगे, जिसको तकरीबन 3 से लेकर 5 मिनट तक का टाइम लगता है, तो इंशाल्लाह उससे जरूर फायदा होगा और इस्लामी तालीमात से हम रोशनास रहेंगे। तो किताबों से चूंकि लोगों का ताल्लुक कम होता है, किताबों से लोग कम वाबस्ता रहते हैं, तो इस वजह से हमने सोचा कि इसको सोशल मीडिया के जरिए से, यूट्यूब के जरिए से, हम अपने चैनल के जरिए से आप तक उस किताब की तालीमात जो हैं वो आप तक पहुंचाएं, क्योंकि उसमें बेहतरीन असबाक रखे गए हैं जिससे हमें बहुत सारा फायदा मिल सकता है और हमारा टाइम भी ज्यादा नहीं लगेगा। तो उम्मीद है आप इसमें हमारा साथ देंगे और लोगों तक दीन को पहुंचाने में अहम किरदार निभाएंगे। तो चूंकि आज 14 रबीउल अव्वल है और वो तरतीब जो दी गई है इस्लामी महीनों के एतबार से ही तरतीब दी गई है, तो आज हम 2 सबक से शुरू करेंगे। एक 14 रबीउल अव्वल का जो सबक उसमें दिया गया है वो, और एक शुरू से लेकर यानी मुहर्रम का पहला सबक जो उसमें दिया गया है। आज हम इन 2 सबकों को मुलाहिजा करेंगे, एक मुहर्रम का, एक 14 रबीउल अव्वल का, ताकि हमारा पिछला जो निसाब है 2.5 महीनों का वो भी पूरा हो और आगे रोजाना की बुनियाद पर एक एक सबक आता रहे और हम उससे मुस्तफीद होते रहें। तो हमारा साथ दीजिए, आइए शुरू करते हैं। तो पहले हम मुलाहिजा करते हैं आज के सबक का 14 रबीउल अव्वल यानी आज की जो तारीख है उसी का सबक। इस सबक में दिया है कि सआदत क्या है। आइए मुलाहिजा करते हैं सआदत किसे कहते हैं। सआदत मालो दौलत में नहीं, न कारून के माल में सआदत थी, न फिरौन की बादशाहत में सआदत थी। सआदत तो सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम और ताबिईन रहमहुमुल्लाह के पास थी, क्योंकि उन्होंने दुनिया पर नज़र नहीं रखी बल्कि सिर्फ दीन की खिदमत में मसरूफ़ रहे। सआदत कोई चेक नहीं जिसे किसी बैंक से हासिल कर लिया जाए, न ही कोई जानवर है जिसे खरीद लिया जाए, न ही कोई खुशबूदार फूल है, बल्कि सआदत खुद दीन और ईमान से निकलती है। हम महलात और खूबसूरत गाड़ियों में सआदत ढूंढते हैं, हालांकि यही चीज़ें परेशानियों का जरिया हैं। दुनिया के मुस्लिह आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखिए कि उन्होंने किस तरह फ़क्र में ज़िंदगी गुजारी है, उसके बावजूद ऐसी सआदत में रहे जिसका इल्म सिर्फ अल्लाह ताला को है। हदीस शरीफ में है कि नेक काम अच्छा अखलाक है और गुनाह वो है जो दिल में खटके और इस काम को लोगों को दिखाना नापसंद हो। लिहाजा सआदत के लिए अच्छे काम करें और बुरे कामों से बचें ताकि अमन नसीब हो। हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु शहर से निकलकर सहारा में मुकीम हो गए। सहारा जंगल को कहते हैं, और अपने अहलो अयाल और बकरियों को साथ ले गए। दुनियावी मसाइब व तशवीश से खलवत नशीनी इख्तियार कर ली। एक दिन दूर से कोई मुसाफिर आता हुआ दिखाई दिया। जब करीब पहुंचा और चेहरा खोला तो वो आपका बेटा था। कहने लगा, ए अब्बा जान, आप यहाँ खलवत में बैठे हैं। खलवत तन्हाई को कहते हैं, जबकि शहर में दौलत तकसीम होने पर लड़ाइयाँ हो रही हैं।
حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا میں تیرے شر سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں۔ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کو پسند کرتے ہیں جو گمنام، غنی اور متقی ہو۔ دین اسلام میں نماز کا درجہ ایسا ہے جیسے انسان کے بدن میں سر کا درجہ ہے۔ بغیر سر کے آدمی زندہ نہیں رہ سکتا، اسی طرح بغیر نماز کے دین باقی نہیں رہتا ہے۔ تو آپ نے ملاحظہ کیا آج کا سبق یعنی 14 ربیع الاول کا سبق، اس میں ایک چیز ہمیں بتلائی گئی کہ سعادت کیا ہے۔ سعادت اصل میں کامیابی کو کہتے ہیں۔ انسان پوری زندگی دنیاوی چیزوں میں کامیابی کو ڈھونڈتا ہے، حالانکہ یہ بھول جاتا ہے کہ دنیا میں اور آخرت میں جس کو بھی کامیابی ملی صرف دین کی بنیاد پر ملی۔ تو ہمیں اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کامیابی کہاں پہ ڈھونڈتے ہیں۔ انسان نیک کام کرنا چاہیے لیکن اس کام کو دوسروں کے سامنے ظاہر نہ کرے، بس اسی میں کامیابی ہے کہ جو کام بھی کرنا ہو صرف اللہ کے لیے کریں۔ اور نماز کو دین کا اہم ستون بتایا گیا ہے کہ جیسے جسم میں سر کا درجہ ہوتا ہے ایسے ہی دین میں نماز کا درجہ ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ سبق پسند آیا ہوگا۔ تو آئیے جلدی سے ہم محرم کی پہلی تاریخ کے سبق پر نظر دوڑاتے ہیں۔ تو محرم کا پہلا سبق بسم اللہ الرحمن الرحیم کی فضیلت سے شروع ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھ پر ایک ایسی آیت اتری ہے کہ کسی نبی پر سوائے حضرت سلیمان علیہ السلام کے ایسی آیت نہیں اتری۔ وہ آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب یہ آیت اتری بادل مشرق کی طرف چھٹ گئے، ہوائیں ساکن ہو گئی، سمندر ٹھہر گیا، جانوروں نے کان لگا لیے، شیاطین پر آسمان سے شعلے گرے۔ پروردگار عالم نے اپنی عزت و جلال کی قسم کھا کر فرمایا کہ جس چیز پر یہ میرا نام لیا جائے گا اس میں ضرور برکت ہوگی۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جہنم کے 19 داروگوں سے جو بچنا چاہیے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے۔ اس کے بھی 19 حروف ہیں، ہر حرف ہر فرشتے سے بچاؤ بن جائے گا۔ اسے ابن عطیہ نے بیان کیا ہے اور اس کی تائید ایک حدیث سے بھی ہوتی ہے جس میں ہے کہ میں نے 30 سے اوپر فرشتوں کو دیکھا کہ وہ جلدی کر رہے تھے۔ یہ حضور نے اس وقت فرمایا تھا جب ایک شخص نے ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ پڑھا تھا۔ اس میں بھی 30 سے اوپر حروف ہیں، اتنے ہی فرشتے اترے۔ اسی طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم میں بھی 19 حروف ہیں اور وہاں فرشتوں کی تعداد بھی 19 ہے۔ مسند احمد میں ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری پر آپ کے پیچھے جو صحابی سوار تھے ان کا بیان ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی ذرا پھسلی تو میں نے کہا شیطان کا ستیہ ناس ہو۔ آپ نے فرمایا یہ نہ کہو، اس سے شیطان پھولتا ہے اور خیال کرتا ہے کہ گویا اس نے اپنی قوت سے گرایا۔ ہاں، بسم اللہ کہنے سے وہ مکھی کی طرح ذلیل و پست ہو جاتا ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ جس کام کو بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع نہ کیا جائے وہ بے برکت ہوتا ہے۔ تو ناظرین، یہ جو 2 سبق ہم نے ملاحظہ کیے، ان 2 سے ہمیں 2 سبق ملتے ہیں۔ نمبر 1 کہ سعادت یعنی کامیابی صرف اللہ نے اپنی دین میں رکھی ہے، اور دوسرے والے میں جب بھی کوئی کام شروع کرنا ہو تو بسم اللہ کے کر شروع کرنا چاہیے، اس پر اللہ کا نام ضرور لینا چاہیے، اس سے اللہ تعالیٰ اس میں برکت عطا فرماتے ہیں۔ تو امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو اگر ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ دین اسلام سے مستفیض ہوں۔ ویڈیو لمبی ضرور ہوئی لیکن اسے سننے اور دیکھنے کے بعد دین کا کچھ نہ کچھ فائدہ تو ضرور ہو ہی جائے گا۔ امید ہے آپ دعاؤں میں یاد رکھیں گے اور ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔